दोस्तों अदावर से जैसा कि आप सब जानते हैं 12 जून को चाइल्ड लेबर पर पाबंदी का दिन मनाया जाता है और मैं उसी पे लिखना चाह रही थी, लेकिन पाकिस्तान में मुतवातिर कुछ इस किस्म के वाक़यात हुए कि मैंने इस तनाज़ुर में भी लिखा और फिर मैंने ग़ुलामी के हवाले से भी बात की। दोस्तों, मुझे इंसानी हकूक़ और हालत हाज़िरा पर लिखते हुए एक अरसा हो गया है। भले दुनिया के किसी भी हिस्से से उनका ताल्लुक़ हो, मगर मेरा मकसद हमेशा सिर्फ़ एक ही होता है, और वो ये है कि इंसानी हक़ की खिलाफ वर्जी पर आवाज़ उठाना। मगर मुझे इंतहाई हैरत होती है कि मगरबी और हमारे माशरे में सोचने और रद्द अमल देने का अखलाक़ी जो तर्ज़ अमल है क़तन मुख्तलिफ है। जैसे गुज़िश्ता हफ़्ते पाकिस्तान के मुख्तलिफ़ शहरों में ख़वातीन के ख़िलाफ़ जिस कदर इंसानियत सोज़ वाक़यात हुए और उनमें 99% मर्दों का जो रद्द अमल था वो इतना मनफी था कि मैं हैरान हो गई कि हमारे जैसे मुल्कों में मकतूल को मूरद इल्ज़ाम ठहराना कितना आसान है। वो कातिल के बजाय मुसलसल मकतूला या मुतासरा इंसान को गलत करार दे रहे थे। उनके नज़दीक किसी भी शख्स के जान की कोई अहमियत ही नहीं, ख़ासकर ख़वातीन की जान की, चाहे वो लाहौर की आयशा हो, कोयटा की डॉक्टर महानूर हो, जंग की तालिबा इशाल फातिमा हो या कराची की मिसेस असगर। ऐसा नहीं कि दुनिया के दूसरी ममालिक में इस तरह के वाक़यात नहीं होते, बिल्कुल होते हैं, मगर उन ममालिक के क़वानीन में ख़वातीन को ना कहने का पूरा हक़ हासिल है और उसके इनकार पर उसकी जान नहीं ली जाती, तेज़ाब नहीं फेंका जाता, उनको गैरत के नाम पर कत्ल नहीं किया जाता जैसे हम काफिरों के मुल्क में रहकर या जैसे मगरिब ज़दा मुल्क कहकर हम तंज़ करते हैं। अपने दिल पर हाथ रखकर, अपने गिरेबान में झांक कर शुक्र अदा करें कि हमारी बहन बेटियां इन मुल्कों में ज़्यादा महफूज हैं। वहाँ ख़वातीन का तहफ़्फ़ुज़ या इंसान का तहफ़्फ़ुज़ पहली तरजीह है। कोई किसी औरत के ऊपर हाथ नहीं डाल सकता। यहाँ की खातून को गैरत के बहाने या किसी और मजहबी या माशी जवाब की ज़रूरत नहीं पड़ती। यहाँ कानून सब के लिए बराबर है। मगर मेरा आज का जो वीडियो है वो एक ऐसे मसले से मुताल्लिक़ है जिस पर हमने जानते बूझते आंखें बंद की हुई हैं, और वो मसला है घरेलू मुलाजमीन और चाइल्ड लेबर के साथ होने वाले मज़ालिम और नाइंसाफ़ियों और उनके ज़िंदगी के तहफ़्फ़ुज़ का। गुज़िश्ता हफ्ते लाहौर में एक बार फिर एक घरेलू मुलाजमा मालिकों के जुल्म की भेंट चढ़ गई। मैं बात कर रही हूँ लाहौर में इसकात हमल की वजह से हलाक होने वाली 18 साल आयशा की, जिसने मरने से कब्ल अपने मालिक के बेटे ओन और ड्राइवर के खिलाफ बयान दिया कि उन्होंने मुतअद्दिद बार उसके साथ जिनसी ज़्यादती की और फिर मालकन ने ज़बरदस्ती इसकात हमल करवाया, जिसकी वजह से उस बच्ची आयशा की मौत हो गई। और ये कोई एक वाक़या नहीं, आपको सिंध में रानीपुर में होने वाला वो बेहाना वाक़या ज़रूर याद होगा, जब 10 वर्ष की फातिमा शदीद जिनसी ज़्यादती के सबब पीर असद शाह की हवेली बल्कि उसके कमरे में उसकी मौजूदगी में मौत के मुंह में चली गई। ये और बात है, उसके माँ बाप ने धमकियों के बायस वो इलाका छोड़ दिया और केस भी वापस ले लिया। इस्लामाबाद की तैयबा का केस भी ज़्यादा पुराना नहीं, जो एक साबिक जज के घर में वक्फ पजीर हुआ। और ये तो सिर्फ चंद वाक़यात हैं जिनके बारे में हम जानते हैं या जिनका मैंने हवाला दिया। यहाँ तो लातादाद वाक़यात हैं जिनके बारे में हम जानते ही नहीं। पाकिस्तान में तो वैसे भी इंसानी हकूक़ के हवाले से इंतहाई जैसे संजीदा मसाइल है, जिनमें ख़वातीन के साथ जिनसी ज़्यादतियाँ, उनकी ऑनलाइन हरासानी, घरेलू तशद्दुद, इन सब में हम सफ़े अव्वल नज़र आते हैं। मगर मुलाजमीन के साथ जुल्म, इस्तेहसाल और नफ़रत के रवैये के पीछे कौन सी सोच है, इसके लिए हमें तारीख़ में झांकना पड़ेगा। क्योंकि कानूनी तौर पर तो दुनिया से ग़ुलामी ख़त्म हो चुकी है, लेकिन बाज़ माशरों में ग़ुलामाना ज़हनियत और ताकत के मसावी रिश्ते अब भी मौजूद हैं। ताहम यहाँ ये कहना ज़्यादा बेहतर होगा कि घरेलू मुलाजमीन के साथ तशद्दुद का रवैया ग़ुलामी नहीं, बल्कि ग़ुलामी से मिलती जुलती इस्तेहसाल की सोच की जो है ये अक्कासी करता है। इसका मतलब ये भी है कि ग़ुलामी ख़त्म हो गई है, मगर ग़ुलामाना ज़हनियत ख़त्म नहीं हुई। क्योंकि पाकिस्तान में जब भी किसी कमसिन घरेलू मुलाजमा पर तशद्दुद या किसी नौकर की हलाकत की खबर आती है तो बार बार यही सवाल उभरता है कि क्या वाकई ग़ुलामी ख़त्म हो चुकी है या सिर्फ इसका नाम बदल दिया गया है। कानून की नज़र में आज कोई इंसान दूसरे इंसान की मिल्कियत नहीं। ग़ुलामों की मंडियाँ ख़त्म हो चुकी हैं, कनीज़ों और लौंडियों का निज़ाम तारीख़ का हिस्सा बन चुका है।
مگر اس کے باوجود ہمارے معاشروں کے اندر آج بھی طاقت، دولت اور طبقاتی برتری کا ایک ایسا تصور زندہ ہے جو انسان کو انسان نہیں بلکہ ایک قابل استعمال شے سمجھتا ہے۔ میں یہاں غلامی کے حوالے سے تاریخ کے حوالے سے کچھ ضروری بات کرنا چاہوں گی تاکہ عام لوگوں کو اس کی تاریخ کا پتہ چلے، کیونکہ غلامی ایک ایسا داغ ہے جسے صدیوں تک مٹانے کی کوشش نہیں کی گئی۔ کیونکہ جب بھی غلامی کا ذکر ہوتا ہے تو اکثر یہ دلیل دی جاتی ہے کہ اسلام نے غلاموں کے حقوق بہتر بنائے، ان کے ساتھ حسن سلوک کی تلقین کی اور غلاموں کو آزاد کرانے کی ترغیب دی۔ یہ بات اپنی جگہ درست ہو سکتی ہے، لیکن یہ سوال آج بھی تاریخ کے دروازے پر دستک دیتا ہے کہ اگر غلامی ایک غیر منصفانہ اور غیر انسانی نظام تھا تو پھر مسلم سلطنتوں، خلافتوں، سلاطین اور مغل حکمرانوں نے اسے صدیوں تک برقرار کیوں رکھا؟ یہاں تک کہ کچھ عرب ممالک میں 1960 تک غلامی زندہ تھی، بلکہ کسی نہ کسی حد تک تو آج بھی جاری ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ غلامی صرف عرب معاشروں تک محدود نہیں رہی۔ خلافت عثمانیہ، خلافت امیہ، خلافت عباسیہ، مغلیہ سلطنت سمیت متعدد مسلم سلطنتوں میں غلامی صدیوں تک باقاعدہ ایک ادارے کے طور پر موجود رہے۔ غلام خریدے اور بیچے جاتے تھے، جنگی قیدی جو تھے وہ غلام بنتے تھے، اور خواتین کنیزوں کی حیثیت سے شاہی محلوں اور عمرہ کے گھروں کی زینت بنتی رہی۔ اگر مقصد واقعی غلامی کا خاتمہ تھا تو پھر 8ویں، 9ویں اور 10ویں صدی میں کسی بڑے مسلم حکمران نے اس کے مکمل خاتمے کا اعلان کیوں نہیں کیا؟ اگر یہ عبوری اور عارضی نظام تھا تو یہ 1400 سال تک کیسے چلتا رہا؟ تاریخ کا ایک تلخ پہلو یہ بھی ہے کہ مسلمان حکمران صرف غلامی کو برقرار رکھنے کی حد تک محدود نہیں رہے، بلکہ بعض ادواروں میں غلاموں کی تجارت خود ریاستی معیشت اور طاقت کا حصہ بن گئی۔ افریقہ، وسطی ایشیا اور دیگر علاقوں سے لاکھوں افراد غلام بنا کر مختلف سلطنتوں میں لائے گئے، اور ان میں مرد، خواتین اور بچے سبھی شامل تھے۔ مغل دور کو اکثر فنون تعمیر اور رواداری کے حوالے سے یاد کیا جاتا ہے، لیکن دوسری طرف یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ مغلیہ دور میں غلامی کا ادارہ موجود تھا۔ شاہی دربار، فوجی نظام اور عمرہ کی زندگی میں غلام اور کنیزیں معمول کا حصہ تھے، مگر کسی مغل بادشاہ نے غلامی کے خاتمے کے لیے کوئی انقلابی قدم نہیں اٹھایا۔ غلامی کا سوال صرف مسلم تاریخ تک محدود نہیں۔ یورپ، امریکہ، چین اور افریقہ اور دنیا کی تقریباً ہر بڑی تہذیب غلامی کے جرم میں برابر کی شریک ہی نہیں بلکہ انتہائی شدید انسانی جرائم کا مرتکب رہی ہے۔ گزشتہ 400 سالوں کی تاریخ اس حوالے سے نہایت خون آلود رہی ہے۔ جرمنی، انگلینڈ، ہالینڈ نے بڑی تعداد میں افریقہ سے غریب اور پسماندہ لوگوں کو غلام بنا کر فروغ دیا اور ان کا شدید استحصال کیا گیا، اور یہ ایک نہایت بھیانک، خونی اور غیر اخلاقی تاریخ ہے۔ مگر فرق صرف یہ ہے کہ بعض معاشروں نے بعد میں اپنی غلطیوں کا اعتراف کیا، ان کے خلاف تحریکیں چلی اور قوانین بنا کر غلامی کو ختم کیا گیا۔ آج جب انسانی حقوق، مساوات اور آزادی کو بنیاد اور اقدار سمجھا جاتا ہے تو تاریخ کے ان ابواب پر نظر ڈالنا ضروری ہے۔ غلامی خواہ کسی بھی نام سے ہو، کسی بھی مذہب یا سلطنت کے زیر سایہ ہو، انسان کو انسان کی ملکیت بنانا بنیادی انسانی وقار کے خلاف ہے۔ ظلم کو ظلم کہنے کے لیے صدیوں پرانی روایات یا طاقتور حکمرانوں کا حوالہ کافی نہیں ہو سکتا۔ انسانی آزادی کی قدر اسی وقت ممکن ہے جب ہم ماضی کے ان تاریک ابواب کو دیانتداری سے دیکھنے کا حوصلہ رکھیں۔ مگر ہمارے جیسے ملکوں کا حال یہ کہ غلامی ختم ہو گئی مگر غلامانہ ذہنیت ختم نہیں ہوئی، اور انسانوں کی استحصال کی صورت میں آج بھی پوری طرح زندہ ہے۔ پاکستان میں گھریلو ملازمین پر خصوصاً کم عمر بچوں اور بچیوں کے ساتھ ہونے والے واقعات محض انفرادی جرم نہیں بلکہ ایک گہری سماجی بیماری کی علامت ہے۔ ایک ایسی بیماری جو یہ سکھاتی ہے کہ ایک غریب انسان کی عزت کم ہے، اس کا درد کم ہے اور اس کے حق کو نظر انداز کیا جا سکتا ہے۔ یہ وہ ذہنیت ہے جس نے تاریخ میں غلامی کو زندہ رکھا تھا۔ غلامی صرف زنجیروں میں جکڑنے کا نام نہیں،
آج جب کوئی مالکن معمولی غلطی پر ملازمہ کو گرم استری سے داغتی ہے یا ان پر تیزاب پھینکتی ہے، یا جب کوئی مالک اپنے ملازم کو تشدد یا جنسی تشدد کا نشانہ بناتا ہے، وہاں قانوناً غلامی نہیں ہوتی، لیکن ذہنی اور اخلاقی سطح پر اسی سوچ کی جھلک ضرور دکھائی دیتی ہے۔ اگر آج ہم پاکستان کے گلی کوچوں، اینٹوں کے بھٹوں، ورکشاپس، کارخانوں اور امیر گھروں کے اندر جھانکے تو ایک تلخ سوال ابھرتا ہے، کیا غلامی ختم ہو گئی ہے یا صرف اس کی شکل بدل گئی ہے؟ آج پاکستان کے لاکھوں بچے بھٹوں پر اینٹیں اٹھا رہے ہیں، ورکشاپوں میں مشینوں کے نیچے پس رہے ہیں، گھروں میں عمرہ کے مظالم کا سامنا کر رہے ہیں۔ پاکستان میں چائلڈ لیبر کی سب سے بڑی وجہ بظاہر غربت ہے، مگر صرف غربت کو ذمہ دار ٹھہرانا بھی حقیقت سے فرار ہے، کیونکہ فرسودہ جاگیردارانہ سوچ، طبقاتی تقسیم، ناقص تعلیمی نظام، آبادی میں بے ہنگم اضافہ، کمزور قانون نافذ کرنے والے ادارے اور سب سے بڑھ کر ریاستی بے حسی اس مسئلے کو مزید سنگین بناتی ہے۔ کسی بھی مہذب معاشرے کی پہچان اس کے عمرہ سے نہیں، اس بات سے ہوتی ہے کہ وہاں کے عام شہری کن حالات میں رہ رہے ہیں۔ اگر پاکستان واقعی ایک مہذب اور منصفانہ معاشرہ بنانا چاہتا ہے تو اسے صرف چائلڈ لیبر کے خلاف قوانین بنانے سے آگے بڑھنا ہو۔ غربت میں کمی، معیاری اور مفت تعلیم، گھریلو ملازمین کے تحفظ کے سخت قوانین، مزدوروں کے حقوق کا نفاذ اور طبقاتی برتری کے خلاف سماجی جدوجہد ناگزیر ہے، ورنہ تاریخ کی کتابوں میں غلامی کے خاتمے کا جشن مناتے ہوئے بھی ہمیں یہ اعتراف کرنا پڑے گا، ہم نے غلامی کو ختم نہیں کیا، صرف اس کے لیے نئے نام اور نئی شکلیں ایجاد کر لی۔ اس وقت جو پاکستان کے حالات ہیں، جس طریقے سے بچوں کا استحصال کیا جا رہا ہے، ہمیں اس کے اوپر بھرپور آواز اٹھانے کی ضرورت ہے۔ جس طرح سے گھریلو ملازمین کے کریکٹر کو اسیسینیٹ کیا جا رہا ہے، ان کے کردار کے پرخ اڑایا جا رہا ہے کہ گھروں میں کام کرنے والی عورتیں ہوتی ہی ایسی ہیں، ڈاکٹریں بدمزاج ہوتی ہیں، ہر جگہ بلیم گیم کھیلا جا رہا ہے۔ اس بلیم گیم کو ختم کرنے کی ضرورت ہے۔ بہت شکریہ۔